बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत अली अलैहिस्सलाम के पास एक यहूदी आया और कहा, मैंने सुना है कि आप मुसलमान जब इबादत करते हैं तो बुरे बुरे ख्यालात आते हैं, जबकि हम इबादत करते हैं तो हमें नहीं आते। हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने जवाब में फरमाया, अगर एक घर अमीर का हो और एक घर फकीर का हो तो चोर कहाँ जाएगा? यहूदी ने कहा, अमीर के घर में। हजरत अली ने फरमाया, तभी तो शैतान उनको सताता है जिनके दिल में अल्लाह हो। जिनके दिल में अल्लाह नहीं होता वहाँ शैतान का क्या काम। अल्लाह ताला से दुआ है, या अल्लाह मुझे वही अता करना जो मेरे हक में बेहतर हो। मुझे हर उस ख्वाहिश से महफूज रखना जो जिल्लत और रुसवाई का सबब बने। मेरे हाथ जब भी कुछ मांगने के लिए फैले तो तेरे सामने ही फैले। मुझे अपनी अता से नवाज देना बेहतरीन ख्याल। तू ही मेरा रब है और ए मेरे रब मेरी दुआओं को कबूल फरमा। आमीन सुम आमीन। आज इंशाल्लाह सूरह अल-मुम्तहिना की आयत नंबर 10 की तफसीर, जहां से पिछली वीडियो में सिलसिला टूटा था, आज इंशाल्लाह वहीं से स्टार्ट करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर-रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम मालिक कहते हैं कि अगर खलवत ना हो चुकी हो तो मर्द के इस्लाम लाते ही उसकी काफिर बीवी उससे फौरन जुदा हो जाएगी, और अगर खलवत हो चुकी हो तो औरत के सामने इस्लाम पेश किया जाए और उसके इनकार की सूरत में जुदाई वाक़या हो जाएगी। अल-मुग़नी लाबिन कदमा। और अगर इस्लाम औरत ने कबूल किया हो और मर्द काफिर रहे, ख्वाह वो अहले किताब में से हो या गैर अहले किताब में से, तो हनफिया कहते हैं कि दोनों में खलवत हो चुकी हो या ना हुई हो, हर सूरत में शोहर के सामने इस्लाम पेश किया जाएगा। कबूल कर ले तो औरत उसके निकाह में रहेगी, इनकार कर दे तो काजी दोनों में तफरीक करा देगा। इस दौरान में जब तक मर्द इस्लाम से इनकार न करे, औरत उसकी बीवी तो रहेगी मगर उसको मुकारबत का हक न होगा। शोहर के इनकार की सूरत में तफरीक तलाक बाइन के हुक्म में होगी। अगर उससे पहले खलवत ना हुई हो तो औरत निसफ महर पाने के हकदार होगी, और खलवत हो चुकी हो तो औरत पूरा महर भी पाएगी और इद्दत का नफका भी। अल-मबसूत हदाया फतहुल कदीर। इमाम शाफी के नजदीक खलवत ना होने की सूरत में औरत के इस्लाम कबूल करते ही निकाह फस्ख हो जाएगा, और खलवत होने की सूरत में इद्दत खत्म होने तक औरत उस मर्द के निकाह में रहेगी। इस मुद्दत के अंदर वो इस्लाम कबूल कर ले तो निकाह बाकी रहेगा, वरना इद्दत गुजरते ही जुदाई वाक़या हो जाएगी। लेकिन मर्द के मामले में भी इमाम शाफी ने वही राय जाहिर की है जो औरत के मामले में ऊपर मनकूल हुई कि उसके सामने इस्लाम पेश करना जायज़ नहीं है, और ये मसलक बहुत कमज़ोर है। हजरत उमर के ज़माने में मुतअद्दिद वाक़यात ऐसे पेश आए हैं कि औरत ने इस्लाम कबूल कर लिया और मर्द से इस्लाम लाने के लिए कहा गया, और जब उसने इनकार कर दिया तो दोनों के दरमियान तफरीक करा दी गई। मसलन बनी तगलब के एक ईसाई की बीवी का मामला उनके सामने पेश हुआ। उन्होंने मर्द से कहा, या तो तू इस्लाम कबूल कर ले वरना मैं तुम दोनों के दरमियान तफरीक कर दूंगा। इससे इनकार किया और आपने तफरीक की डिग्री दे दी। बाजुल मलिक की एक नो मुस्लिम जिम्मेदारनी का मुकदमा उनके पास भेजा गया। उसके मामले में भी उन्होंने हुक्म दिया कि उसके शोहर के सामने इस्लाम पेश किया जाए। अगर वो कबूल कर ले तो बेहतर, वरना दोनों में तफरीक करा दी जाए। ये वाक़यात सहाबा कराम के सामने पेश आए थे और किसी का इख्तलाफ मनकूल नहीं है। अहकामुल कुरान अल जस्सास अल मबसूत फतहुल कदीर। इमाम मालिक की राय इस मामले में ये है कि अगर खलवत से पहले औरत मुसलमान हो जाए तो शोहर के सामने इस्लाम पेश किया जाए। वो कबूल कर ले तो बेहतर, वरना फौरन तफरीक करा दी जाए। और अगर खलवत हो चुकी हो और उसके बाद औरत इस्लाम लाई हो तो जमाना इद्दत खत्म होने तक इंतजार किया जाए। इस मुद्दत में शोहर इस्लाम कबूल कर ले तो निकाह बाकी रहेगा, वरना इद्दत गुजरते ही फुरकत वाक़या हो जाएगी। इमाम अहमद का एक कौल इमाम शाफी की ताईद में है, और दूसरा कौल ये है कि ज़ौजैन के दरमियान इख्तलाफ दीन वाक़या हो जाना बहरहाल फौरी तफरीक का मौजब है,
خواہ خلوت ہوئی ہو یا نہ ہوئی ہو۔ المغنی نمبر 2، دارالکفر میں اگر عورت مسلمان ہو جائے اور مرد کافر رہے، یا مرد مسلمان ہو جائے اور اس کی بیوی جو عیسائی یا یہودی نہ ہو بلکہ کسی غیر کتابی مذہب کی ہو، اپنے مذہب پر قائم رہے، تو حنفیہ کے نزدیک خواہ ان کے درمیان خلوت ہوئی ہو یا نہ ہوئی ہو، تفریق واقع نہ ہوگی جب تک عورت کو 3 مرتبہ ایام ماہواری نہ آ جائیں، یا اس کے غیر حائضہ ہونے کی صورت میں 3 مہینے نہ گزر جائیں۔ اس دوران میں اگر دوسرا فریق بھی مسلمان ہو جائے تو نکاح باقی رہے گا، ورنہ یہ مدت گزرتے ہی فرقت واضح ہو جائے گی۔ امام شافعی اس معاملے میں بھی خلوت اور عدم خلوت کے درمیان فرق کرتے ہیں۔ ان کی رائے یہ ہے کہ اگر خلوت نہ ہوئی ہو تو زوجین کے درمیان دین کا اختلاف واقع ہوتے ہی فرقت ہو جائے گی۔ اگر خلوت ہو جانے کے بعد دین کا اختلاف رونما ہوا ہو تو عدت کی مدت ختم ہونے تک ان کا نکاح باقی رہے گا۔ اس دوران میں اگر دوسرا فریق اسلام قبول نہ کرے تو عدت ختم ہونے کے ساتھ ہی نکاح بھی ختم ہو جائے گا۔ المبسوط فتح القدیر، احکام القرآن الجساس نمبر 3، جس صورت میں زوجین کے درمیان اختلاف دین کے ساتھ اختلاف دار بھی واقع ہو جائے، یعنی ان میں سے کوئی ایک دارالکفر میں کافر رہے اور دوسرا دارالاسلام کی طرف ہجرت کر جائے، اس کے متعلق حنفیہ کہتے ہیں کہ دونوں کے درمیان نکاح کا تعلق آپ سے آپ ختم ہو جائے گا۔ اگر ہجرت کرنے والی عورت ہو تو اسے فوراً دوسرا نکاح کر لینے کا حق حاصل ہے، اس پر کوئی عدت نہیں ہے، البتہ مقاربت کے لیے اس کے شوہر کو استبراء رحم کی خاطر 1 مرتبہ ایام ماہواری آ جانے تک انتظار کرنا ہوگا، اور اگر وہ حاملہ ہو تب بھی نکاح ہو سکتا ہے، مگر مقاربت کے لیے وضع حمل تک انتظار کرنا ہوگا۔ امام ابو یوسف اور امام محمد نے اس مسئلے میں امام ابو حنیفہ سے صرف اتنا اختلاف کیا ہے کہ ان کے نزدیک عورت پر عدت لازم ہے، اور اگر وہ حاملہ ہو تو وضع حمل سے پہلے اس کا نکاح نہیں ہو سکتا۔ المبسوط ہدایہ، احکام القرآن الجساس۔ امام شافعی، امام احمد اور امام مالک کہتے ہیں کہ اختلاف دار کا اس معاملے میں کوئی دخل نہیں ہے، بلکہ اصل چیز صرف اختلاف دین ہے۔ یہ اختلاف اگر زوجین میں واقع ہو جائے تو احکام وہی ہیں جو دارالاسلام میں زوجین کے درمیان یہ اختلاف واقع ہونے کے احکام ہیں۔ المغنی، امام شافعی اپنے مذکورہ بالا رائے کے ساتھ ساتھ ہجرت کر کے آنے والی مسلمان عورتوں کے معاملے میں یہ رائے بھی ظاہر کرتے ہیں کہ اگر وہ اپنے کافر شوہر سے لڑ کر اس کے حق کے زوجیت کو ساقط کرنے کے ارادے سے آئی ہو تو اختلاف دار کی بنا پر نہیں بلکہ اس کے اس قصد کی بنا پر فوراً فرقت واضح ہو جائے گی۔ المبسوط و ہدایہ، لیکن قرآن مجید کی زیر بحث آیت پر غور کرنے سے صاف محسوس ہوتا ہے کہ اس معاملے میں صحیح ترین رائے وہی ہے جو امام ابو حنیفہ نے ظاہر فرمائی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ آیت ہجرت کر کے آنے والی مومن عورتوں ہی کے بارے میں نازل فرمائی ہے، اور انہی کے حق میں یہ فرمایا ہے کہ وہ اپنے ان کافر شوہروں کے لیے حلال نہیں رہیں جنہیں وہ دارالکفر میں چھوڑ آئی ہیں، اور دارالاسلام کے مسلمانوں کو اجازت دی ہے کہ وہ ان کے مہر ادا کر کے ان سے نکاح کر لیں۔ دوسری طرف مہاجر مسلمانوں سے خطاب کر کے یہ فرمایا ہے کہ اپنی ان کافر بیویوں کو اپنے نکاح میں نہ روکے رکھو جو دارالکفر میں رہ گئی ہیں، اور کفار سے اپنے وہ مہر واپس مانگ لو جو تم نے ان عورتوں کو دیے تھے۔ ظاہر ہے کہ یہ صرف اختلاف دین ہی کے احکام نہیں ہیں، بلکہ ان احکام کو جس چیز نے یہ خاص شکل دے دی ہے وہ اختلاف دار ہے۔ اگر ہجرت کی بنا پر مسلمان عورتوں کے نکاح ان کے کافر شوہروں سے ٹوٹ نہ گئے ہوتے تو مسلمانوں کو ان سے نکاح کر لینے کی اجازت کیسے دی جا سکتی تھی، اور وہ بھی اس طرح کہ اس اجازت میں عدت کی طرف کوئی اشارہ تک نہیں ہے۔ اسی طرح اگر لا تمسکوا بعصام الکوافر کا حکم آ جانے کے بعد بھی مسلمان مہاجرین کی کافر بیویاں ان کے نکاح میں باقی رہ گئی ہوتی تو ساتھ ساتھ یہ حکم بھی دیا جاتا کہ انہیں طلاق دے دو، مگر یہاں اس کی طرف بھی کوئی اشارہ نہیں۔ بلا شبہ یہ صحیح ہے
کہ اس آیت کے نزول کے بعد حضرت عمر اور حضرت طلحہ اور بعض دوسرے مہاجرین نے اپنی بیویوں کو طلاق دے دی تھی، مگر یہ اس بات کا ثبوت نہیں ہے کہ ان کے لیے ایسا کرنا ضروری تھا، اور ان بیویوں کے ساتھ تعلق زوجیت کا انقطاع ان کے طلاق دینے پر موقوف تھا، اور اگر وہ طلاق نہ دیتے تو وہ بیویاں ان کے نکاح میں باقی رہ جاتی۔ اس کے جواب میں عہد نبوی کے 3 واقعات کی نظیریں پیش کی جاتی ہیں، جن کو اس امر کا ثبوت قرار دیا جاتا ہے کہ ان آیات کے نزول کے بعد بھی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اختلاف دار کے باوجود مومن اور کافر زوجین کے درمیان نکاح کا تعلق برقرار رکھا۔ اس آیت کی تفسیر ابھی لمبی ہے، لہٰذا آج بس یہیں تک، نیکسٹ انشاءاللہ یہیں سے سٹارٹ کرتے ہیں جہاں سے سلسلہ ٹوٹ رہا ہے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔